ऐसे पहनो भाई, ऐसे पहनो क्या? देखो कैसे के तीन बोका अंगूठी से टाबो बाद में तू निकाल लेबे चाचा के तो पहनावो अच्छा हाँ सुना अंगूठी पहन गए अपना सामान रखे ना बहुत पहले करते रहे लेकिन आज करना पड़ेगा तो अपना फूल का आला रखे 2500 सब ना रखा जाए पुराना हो जाए सामान अब फिर नया दूल्हा अरे चलो आप सब आदमी चाहते हैं वही पर जाइए हजाम वाला काम अभी बाद में हुई ना हजाम वाला बाद لا اله الا الله محمد رسول الله دوم كلمه شهادت اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دوم كلمه تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا اله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا بچہ لوگ بولا تو نکاح ہو رہا ہے بچہ لوگ بولا تو من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطيع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصمها فانه لا يذبه الا نفسا ولا يذب الله شيئا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا واياكم بالايات والذكر الحكيم انه تعالى جواد كريم ملك بالرؤوف الرحيم ورب الحليم جناب محمد حبیب صاحب کے دختر نیک اختر جن کا نام عصرت خاتون ہے اس کے ساتھ آپ کا نکاح مبلغ 786 روپیہ سکہ راج الوقت علاوہ نام نسخہ کے اور سکنا کے جن کا اول گواہ ہے انعام الحق صاحب جن کا
دوم گواہ ہے محمد عالم اور جو وکیل کے حیثیت سے ہے وہ لال محمد اور حاضرین مجلس کے سامنے ہم اپنے وکالت سے آپ کے جزیت میں دیتے ہیں کہ آپ قبول کرتے ہیں. کہیے بسم اللہ. میں نے قبول کیا. بولو مسعود. جناب محمد حبیب الحق صاحب کے دختر نیک اختر جن کا نام عشرت خاتون اس کے ساتھ آپ کا نکاح مبلغ 786 روپیہ سکہ راجل وقت علاوہ نان نسنا اور سکنا کے جن کا اول گواہ ہے انعام الحق صاحب جن کا دوم گواہ ہے محمد عالم اور وکیل سے جو ہے لال محمد صاحب اور حاضرین مجلس کے سامنے ہم اپنے وکالت سے آپ کے جو عزت میں دیتے کہ آپ قبول کرتے ہیں. نکاح ہوئے لگے داہو کی لڑکی کا عمر ہے جناب محمد داؤد صاحب کے دختر نیک اختر جن کا نام عشرت خاتون اس کے ساتھ آپ کا نکاح مبلغ 10,000 خاتون وہ بھی عشرت ڈبل عشرت کی ہے کیا دونوں کا نام عشرت ہی ہے. جناب محمد داؤد صاحب کی لڑکی جناب محمد داؤد صاحب کے دختر نیک اختر جن کا نام ہے عشرت خاتون اس کے ساتھ آپ کا نکاح مبلغ 10,786 روپیہ سکنا سکہ راجل وقت علاوہ نان نسنا کے اور سکنا کے جن کا اول گواہ ہے انعام الحق صاحب جن کا دوم گواہ ہے جسیم صاحب نسیم صاحب اور جو وکیل کے حیثیت سے ہیں وہ عبد الباری صاحب اور حاضر مجلس کے سامنے اور ہم اپنے وکالت سے آپ کی جزیت میں دیے کہ آپ قبول کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے قبول کیا. بولو نا جناب. زور سے بولیے. سمجھے. جناب محمد داؤد صاحب کے دختر نیک اختر جن کا نام ہے عشرت خاتون اس کے ساتھ آپ کا نکاح مبلغ 10,786 روپیہ سکہ راجل وقت علاوہ نان نسنا اور سکنا کے جن کا اول گواہ ہے انعام الحق صاحب جن کا دوم گواہ ہے نسیم صاحب وکیل کے حیثیت سے عبد الباری صاحب اور حاضر مجلس کے سامنے ہم اپنے وکالت سے آپ کے جزیت میں دیتے ہیں آپ کا قبول کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں.